बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट के साथ मैं हूं आपका अपना मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज जस्टिस काजी फाइज ईसा फंस गए हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर खातून जज जस्टिस आयशा मलिक की तैनाती के हवाले से फैसला हो गया है। खातून जज अगर सुप्रीम कोर्ट में तैनात हो जाती हैं आइंदा आने वाले दिनों में तो फिर क्या होगा, क्या होने वाला है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तान के मौजूदा चीफ जस्टिस जस्टिस गुलजार अहमद अपनी रिटायरमेंट की तारीख यानी 2 फरवरी 2022 से पहले पाकिस्तान की अदालती तारीख में एक नई तारीख रकम करने में कामयाब हो गए हैं। जी बिल्कुल, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट की खातून जज जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने के हवाले से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर फैसला हो गया है 4 के मुकाबले में 5 वोटों से, जिसके बाद अदालती जराये का यह दावा है कि अगर जस्टिस आयशा मलिक की तैनाती हो जाती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तो उसके बाद जो है वो जस्टिस काजी फाइज ईसा मुश्किलात में आ सकते हैं। उनके साथ क्या होने जा रहा है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने से पहले आपको पहले आज की खबर देते हैं और फिर आपको यह बताते हैं कि इसके असरात कैसे दूररस होंगे। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि जस्टिस आयशा मलिक जो है वो तारीख रकम होने जा रही है और पाकिस्तान की पहली सुप्रीम कोर्ट जज बनने की, खातून सुप्रीम कोर्ट जज बनने की उनकी राह हमवार होगी और जुडिशल कमीशन ने जस्टिस आयशा मलिक की सुप्रीम कोर्ट तैनाती की सिफारिश कर दी है। बड़ी खबर है ये, जिसके बाद मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस तकर्री को भेज दिया गया है और वहां पर यह मामला जो है वो हल हो, जो है वो आगे की जानिब बढ़ेगा आमतौर पर रवायती अंदाज में। और बिल्कुल अब चांसेस हो गए हैं कि जस्टिस आयशा मलिक जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक असामी खाली थी यानी 17वीं असेंबली 17 जज होने चाहिए, 16 जजेज हैं इस वक्त, वहां पर अब जस्टिस आयशा मलिक तैनात होने जा रही हैं। जनाब, जुमरात को ये जो है वो जुमरात के दिन ये एक तारीखी काम हुआ और जुडिशल कमीशन का जो इजलास था वो चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में हुआ, जिसमें जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस सरदार तारिक, जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस उमर अता बंदयाल जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 सीनियर तरीन जज हैं वो शामिल थे, जिसके साथ साथ जस्टिस रिटायर सरमद जवाद उस्मानी, सरमद जलाल उस्मानी, इसके साथ साथ वजीर कानून फरोग नसीम और अटारनी जनरल खालिद जावेद ने शिरकत की, यानी कि 9 ये अरकान थे। और जनाब, इसमें लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी में चौथे नंबर पर जो जज मौजूद हैं जस्टिस आयशा मलिक, उनकी सुप्रीम कोर्ट तैनाती के हवाले से गौर किया गया। गुज़श्ता इजलास के अंदर मामला 4-4 वोटों से बराबर हो गया था। जस्टिस काजी फाइज ईसा बैरून मुल्क दौरे पर थे, वो शरीक नहीं हो सके थे और आज जराये के मुताबिक 5 अरकान ने जस्टिस आयशा मलिक के हक में जबकि 4 ने मुखालफत में राय दी। और गुज़श्ता इजलास में बतौर जो है वो रुकन जो कि उस वक्त जो है जस्टिस दोस्त मोहम्मद जो कि रिटायर जज की निशस्त के ऊपर रुकन थे, उन्होंने जस्टिस आयशा मलिक के नाम की मुखालफत की थी, लेकिन उनकी मुद्दत मुकम्मल होने के बाद अब जो नए रिटायर्ड जज रुकन बने जस्टिस सरमद जलाल उस्मानी, उन्होंने जस्टिस आयशा मलिक के हक में वोट दिया। इस तरह से हक में वोट देने वालों में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद, जस्टिस उमर अता बंदयाल, अटारनी जनरल खालिद जावेद, वजीर कानून फरोग नसीम, जबकि साथ साथ जस्टिस सरमद जलाल उस्मानी, कुल 5 लोगों ने हक में वोट दिया। जबकि मुखालफत में जस्टिस सरदार तारिक, जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस काजी फाइज ईसा और पाकिस्तान बार के नुमाइंदे अख्तर हुसैन ने उनकी मुखालफत में वोट दिया। पिछले इजलास में भी अख्तर हुसैन ने उनकी मुखालफत की थी। यूं 17 अगस्त को जस्टिस मुशीर आलम के रिटायर होने पर यह असामी, यह नशिस्त जो है वो खाली हुई थी और जस्टिस आयशा मलिक की नामजदगी अब इसके ऊपर जनाब हो गई है। और इससे पहले तहरीरी तौर पर जस्टिस आयशा मलिक भी अपनी रजामंदी का इजहार कर रही हैं और 10 सितंबर से लेकर 24 सितंबर तक गुज़श्ता पर यह मामला आगे नहीं बढ़ सका था क्योंकि वकला ने हड़ताल कर दी थी, लेकिन अब यह मामला आगे बढ़ गया है और जस्टिस आयशा मलिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जज तैनात होने जा रही हैं। अब होने क्या जा रहा है, उससे पहले मैं जजेस की रिटायरमेंट की तारीखें आपके सामने रख दूं, क्योंकि 2022 में बार बार यह बात कह रहा हूं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो अदालती तारीख, अस्करी तारीख और सियासी तारीख के हवाले से बिलाशुबा एक तारीखी साल साबित होने जा रहा है। 7 जर्नैल 2022 में रिटायर हो रहे हैं और इसी तरह अब सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस जो हैं
وہ بھی 2022 کے اندر ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ یہ 4 ججز کون ہیں، ان کے نام جب میں آپ کے سامنے رکھوں گا تو پھر یہ تمام تر ساری صورتحال آپ کے سامنے آئے گی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان 4 ججز کی ریٹائرمنٹ کے بعد اور جسٹس عائشہ ملک کی سپریم کورٹ میں تعینات ہونے کے بعد کیسے مشکلات سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ تو جناب جو 4 جج 2022 میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں اس میں سب سے پہلے تو جسٹس مقبول باقر ہیں، جنہوں نے آج جسٹس عائشہ ملک کے خلاف ووٹ دیا، اور جسٹس مقبول باقر اپنے جو گزشتہ ان کے فیصلے تھے اس میں وہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کے ساتھ الائن جو ہے وہ نظر آئے، یعنی کہ وہ ان کے حق میں رائے رکھتے تھے۔ اور جب سپریم کورٹ تقسیم ہوئی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے معاملے کے اوپر تو اس وقت جسٹس مقبول باقر وہ جج تھے جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے تھے۔ جسٹس مقبول باقر 4 اپریل 2022 کو ریٹائر ہوں گے، لیکن اس سے پہلے 22 مارچ 2022 کو جسٹس قاضی امین ریٹائر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جسٹس مظہر عالم بھی جو ہیں ان کی بھی جو ریٹائرمنٹ ہے ان کی بھی تاریخ جو ہے وہ قریب ہے، اور وہ 13 جولائی 2022 کو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، 13 جولائی 2022 کو۔ اسی طرح جسٹس سجاد علی شاہ 13 اگست 2022 کو، جی بالکل، جسٹس سجاد علی شاہ 13 اگست 2022 کو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ اس طرح یہ جو 4 ججز ریٹائر ہونے جا رہے ہیں ان میں سے 3 ججز وہ ہیں جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ الائن سمجھے جاتے ہیں۔ اب آپ خود سمجھیے کہ 16 جو ججز موجود تھے سپریم کورٹ کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سمیت، ان میں سے جو 4 ججز ابھی ریٹائر ہونے جا رہے ہیں ان میں سے 3 وہ ہیں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ الائن تھے اور ماضی میں ان کے حق میں وہ فیصلہ دے چکے ہیں۔ اب ان کے حمایتی 3 ججز ریٹائر ہونے جا رہے ہیں ایک طرف، اور دوسری جانب ایک ایسی خاتون جج تعینات ہونے جا رہی ہے جس کی تعیناتی کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مخالفت کر چکے ہیں۔ بار کورٹ کے نمائندے نے بھی مخالفت کی۔ کیوں مخالفت کی؟ معاملات آپ کے سامنے ہیں، کیونکہ بار کونسل بھی اس معاملے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑی تھی، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور بار کونسل کے وکلا جسٹس عائشہ ملک کے اس لیے بھی تعیناتی کے خلاف تھے کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ جسٹس عائشہ ملک جو ہیں وہ جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس گلزار کے ساتھ الائن ہوں گی خاص طور پہ قاضی فائز عیسیٰ کے معاملے کے اوپر۔ اب معاملہ کچھ یوں ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان موجودہ جب 2 فروری 2022 کو ریٹائر ہو جائیں گے تو اس کے بعد عہدہ سنبھالیں گے نئے چیف جسٹس آف پاکستان کا جسٹس عمر عطا بندیال، یعنی 2 فروری 2022 کو جب جسٹس عمر عطا بندیال نئے چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ سنبھالیں گے تو اس کے بعد پھر جوڈیشل کمیشن کے سربراہ بھی وہی ہوں گے، اور اس کے بعد جب ان کے سامنے ان کے ٹینور کے اندر 4 ججز ریٹائر ہوں گے جن میں سے 3 ججز وہ ہوں گے جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ الائن ہیں، اور ان کی تاریخ آخری جج کے ریٹائر ہونے کی 13 اگست 2022 بنتی ہے۔ تو ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ اگست وہ مہینہ ہوگا کہ جس کے بعد حکومت کی جانب سے جو کیس تیار کیا جا رہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک بار پھر، کیونکہ حکومت یہ کہہ چکی ہے کہ ان کی جانب سے اپیل ابھی تک سامنے نہیں آئی، کچھ لوگ اس کو اپیل پر اپیل کہتے ہیں، لیکن کیوریٹو ریویو کا نام اسے اعتزاز احسن اور دیگر لوگوں نے دیا تھا کہ حکومت اس معاملے پر فل کورٹ کے لیے درخواست دے سکتی ہے۔ اب فل کورٹ کی درخواست جب جسٹس عمر عطا بندیال کے سامنے آئے گی، جسٹس عمر عطا بندیال وہی جج ہیں جو اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس پر جو ہے وہ سماعت کر چکے ہیں، اور جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں دیگر 5 ججز جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف گئے تھے۔ اب ان کے حمایتی 3 ججز کی ریٹائرمنٹ کے بعد جب نئے جج تعینات ہوں گے تو عدالتی ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو فل کورٹ اگر یہ کیس سنتا ہے تو فل کورٹ کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے علاوہ جو 16 جج ہوں گے ان 16 جج میں سے 10 ججز جسٹس قاضی فائز 9 سے 10 ججز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جا سکتے ہیں، جبکہ 6 سے 7 ججز جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں ہوں گے۔ اس طرح سے اگست کے بعد جو صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے وہ یوں محسوس ہوتا ہے، عدالتی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شدید ترین مشکل میں ہوں گے اور عدالتی تاریخ کے اندر وہ شدید ترین مشکل وقت کا سامنا کریں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے جج نہ رہ سکیں۔ کچھ ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے، اور اس طرح سے وہ 2023 میں یعنی جسٹس عمر عطا بندیال کے ریٹائر ہونے کے بعد پاکستان کے نئے چیف جسٹس نہ بن سکیں اس وقت جبکہ پاکستان میں نئے انتخابات ہونے جا رہے ہوں گے۔ یہی ہے وہ ساری تھیوری جس کے اوپر بات بھی کی جاتی ہے۔ خاص طور پر کئی لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آئندہ آنے والے الیکشن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ
اگر جو ہے وہ سپریم کورٹ سے فارغ نہ ہوئے تو ان کے سپریم کورٹ کے جج بننے سے پہلے ہی حکومت جو ہے وہ نئے الیکشن کا اعلان کر دے گی. جس وقت عمران خان اپنی مرضی کا آرمی چیف لگا چکے ہوں گے, ان کی مرضی کے ڈی جی آئی ایس آئی موجود ہوں گے اور جسٹس عمر عطا بندیال پاکستان کے نئے چیف جسٹس ہوں گے جو کہ ابھی 2 فروری کو اپنا عہدہ سنبھالیں گے, اس وقت بھی وہی ہوں گے. تو ایسی صورتحال میں اپوزیشن کا یہ خیال ہے کہ ان کو الیکشن کے اندر شدید ترین مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ ہے وہ تمام تر اہم ترین اور خاص ترین اور بڑا سینیریو جس کے بعد اس وقت خاص طور پہ اپوزیشن کی صفوں کے اندر بے چینی ہے. اور یہ جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے جسٹس عائشہ ملک کی سپریم کورٹ میں تعیناتی کے بعد, اس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ساتھ مخصوص میڈیا گروپ اور اپوزیشن کی جماعتوں کے اندر بھی جو ہے وہ اس وقت پریشانی کی کیفیت پائی جاتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.